یہ نا جی ایک آواز نہیں مل رہی، آواز کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ کمپریسر بھی ٹھیک ہی نظر آ رہا ہے۔ جنریٹر میں دو بیرنگ ہوتے ہیں، ایک فرنٹ ایک بیک۔ فرنٹ والا ٹھیک نظر آ رہا ہے لیکن بیک والے کے اندر تھوڑی نوائز آ رہی ہے۔ اس کے بعد اس کا ایڈجسٹر وہ بہت زیادہ آواز کر رہا ہے۔ ایڈجسٹر ابھی ہم چینج کریں گے۔ اس سے پہلے ہم نے گاڑی کے جنریٹر کے بیرنگ بھی ڈلوائے ہیں۔ یہ گاڑی کا تب اس کے اندر مسئلہ آنا شروع ہوا جب گاڑی کو ایک کیمیکل کے ساتھ واش کروایا گیا۔ تو اپنی گاڑی کو کیمیکل کے ساتھ خدارہ نہ صاف کروایا کریں، وہ اس میں تیزاب شامل ہوتا ہے جس سے آپ کی گاڑی کے انجن کے اندر نقصان ہوتا ہے، بیرنگ شیرنگ خراب ہوتے ہیں۔ اور ہونڈا کے اندر تو اکثر پرابلم آتی ہے ریبون ریبرتھ اور سویک یہ ایک سائڈ کے پورے بیرنگ خراب ہو جاتے ہیں۔ ال شریف آٹو پر اللہ حافظ۔ بند کریں۔